أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلمته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمغل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متقين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا صدق الله. वत्लु मा ऊया इलेका और तिलावत कीजिए मा ऊया जो आपकी तरफ जो वही की गई इलेका आपकी तरफ मिन किताब रब्बिक उस किताब के आपके रब की तरफ से जो किताब में वही किया उससे तिलावत कीजिए ला मुबद्दिल लिकलिमातिही यानी उसको कोई बदलने वाला नहीं उसकी बातों को वलन तजिदा और हरगिज नहीं लन तजिदा मिन दूनिही मुल्तहदा और आप हरगिज नहीं पाएंगे उसके सिवा कोई जाए पना मुल्तहदा कोई जाए पना वस्बिर और सब्र कीजिए नफ्सा का अपने नफ्स के साथ या अपने सब्र कीजिए मअल्लज़ीना उन लोगों के साथ यदऊन रब्बहुम जो पुकारते हैं अपने रब को बिलगदाति वल अशी सुबह और शाम युरीदूना वो चाहते हैं वजहहू उसका चेहरा यानी कि उसकी खुशनुदी वला तअदु ऐनाक अनहुम और ना आप फेरिए ऐनाक अपनी आंखों को नजरों को अनहुम उनसे तुरीद जीनत अल हयात दुनिया तुम चाहते हो जीनत हयात दुनिया की जिंदगी की वला तुति मन अगफलना कल्बहू और हरगिज न और ना आप तुति पैरवी कीजिए मन अगफलना जिसको गाफिल कर दिया हमने ना माने हमने कल्बहू उसके उसके दिल को अन जिक्र हमारे जिक्र से वत्तबा वत्तब और वो पैरवी करता है हवाहू अपने नफ्स की वकान अमरुहु फुरुता और वो उसका मामला जो है वो फुरुता हद से बड़ा हुआ है वक़ुलिल हक़ और कह दीजिए अल हक़ मिर रब्बिकुम हक़ है मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से फमन शाअ फलयुमिन बस जो चाहे फलयुमिन बस उसे चाहिए कि वो ईमान ले आए अमन शाह और जो चाहे फल यकु उसको मर्जी है उसकी वो कुफ्र करे या इनकार कर दे इन आतदना लिज़ालिमीन नारा इन्ना बेशक हमने आतदना तैयार कर रखा है लिज़ालिमीन जालिमों के लिए नारन आग यानी जहन्नुम अहात बिहिम सुरादिकुहा घेर रखा है उसे सुरादिकुहा उनकी कनातों ने जिस तरह शामियाने के कनाते लगाते हैं जो उसको एक बाउंड्री बॉल कर देती इसी तरह उसको कनातों ने घेर रखा है वहीं यस्तागीथु युगाथु और जब वो फरियाद करते हैं जब वो फरियाद कर युगाथु किसी यानी के पानी के लिए वो फरियाद रसी किए जाएंगे तो क्या कैसे फरियाद करें बिमा पानी से कल मुहली यशविल वजू कल मुहली यानी कि उसके जैसे तेल जो तलछट किया हुआ तेल की तरह या
लावे को भी लोग कहते हैं, लावा भी हो सकता है, तेल भी हो सकता है, उस तरह के या उस चीज से। यशविल भुज, जो उनके चेहरों को झुलस देगा। बीस शराब, कैसा बुरा है ये, कैसी बुरी है ये पीने की चीज। वसाअत मुर्तफका, और कैसे है बुरा मुर्तफका, रहने की यानी कि ठिकाना आराम का, कैसे उनकी कितनी बुरी है उनके आराम गाह। इन लदीना, उनके मुकाबले में इन लदीना, वो लोग आज जिन्होंने आमनु, जो ईमान लाए, व अमलु सालिहात, और नेक अमाल किए। इन्ना ला नुदीउ अजर मन अहसन अमला, इन्ना, बेशक हम, ला नुदीउ, नहीं हम जाया करेंगे, अजर, उनका अजर, मन अहसन अमला, जो उनके अच्छे अमाल का, जो जो भी उन्होंने अच्छा अमाल किया उनका हम अजर जाया नहीं करेंगे। उलाइक लहुम जन्नात अदनिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, यही वो लोग हैं, लहुम, उनके लिए, जन्नात, बाग हैं, अदन, हमेशा रहने वाले, तजरी मिन तहती, जिनके नीचे, अनहा तहतीम अनहार, जिनके नीचे नहरें बहती हैं। युहल्लौन फीहा मिन असाविर, और वो पहनाए जाएंगे उसमें, मिन असाविरा, यानी कंगन, मिन ज़हब, सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। वयलबसूना, और वो पहनेंगे, सियाबन, कपड़े, खुदरम मिन मिन सुंदिस मिन सुंदुसिम व इस्तबरक, खुदरम, सब्ज रंग के, मिन सुंदुस, यानी बारीक रेशम, व इस्तबरक, और मोटे रेशम के। मुत्तकीन फीहा अलल अराइकी, और वो बैठे होंगे उसमें, अलल अराइकी, तकिए लगाए हुए तख्तों पे बैठे होंगे। नेमत सवाब, कितना बुरा, कितना अच्छा है इसका अजर, यानी खूब ये उसका बदला है, सवाब का बदले हुए, कितना अच्छा बदला है। वो हसनत मुर्तफ़ा, और कितनी अच्छी है उनकी आरामगाह, नहीं उसके मुकाबले में पहले वालों के थे सात मुर्तफ़ा, और ये हसनत मुर्तफ़ा, कितनी अच्छी है उनकी आरामगाह, रहने की जगह। तो यहाँ हम पढ़ते हैं, जैसे पीछे हम पढ़ते हैं असहाब कहफ का किस्सा, तो यहाँ पे असहाब कहफ का किस्सा तकरीबन, जो समझो कि उनकी बात ख़त्म होगी, और अब जो है वो जो बात अब ये कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कहा जा रहा है, तो यह कहा जाए कि असहाब कहफ के बाद जो बात आपको इस किताब में बताई जा रही है, बस वो बिल्कुल काफ़ी और जामे हो चुकी है, बस वो काफ़ी हो चुकी है। आप इसको, उसी को जूं का त्यों पढ़ कर सुना दीजिए, जैसा बताया गया वैसा ही पढ़ के सुना दीजिए। या ये इसका ये मतलब है कि कुरान अल्लाह तबारक व तआला की सच्ची किताब है, यही उनको पढ़कर सुनाए, उसके मुखालफत की परवाह ना करिए, यानी जो कुछ कुरान में बताया गया है उसको मनोमान वैसा ही पढ़ के उनको सुनाए, उसमें किसी, और आप मुखालफत की परवाह ना करें। अगर मुखालफत करते हैं लोग कि ये हमारी बातें माने, तो उसकी बिल्कुल भी आपने कतई तौर पे परवाह नहीं करनी। ला मुबद्दिल लिकालिमाती, और किसी को कोई अख्तियार है ही नहीं कि उसको कोई वो, उसके बारे में कोई चीज़ बदल दे, कोई उसको बदल, उसके कलमात को, अल्लाह तबारक व तआला के कलमात को बदल ही नहीं सकता, कि किसी को भी ये अल्लाह तबारक व तआला ने कोई अख्तियार दिया नहीं। फिर ये फरमाया जा रहा है, अलन तजिद मिन दूनिहिम मुल्ता, अगर आपने ऐसा किया, हालांकि आप सोच भी नहीं सकते, अगर आपने ऐसा किया तो फिर आप कोई भी ठिकाना पाएंगे नहीं। इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि माज़अल्लाह इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई कुफार मक्का की खातिर कुरान में कुछ रद्द बदल कर देने, या सरदान कुरैश से किसी कुछ बात मान कर मुसालत करने की सोच रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला आपको इससे मना फरमा रहा है। असल मसला, असल मकसद ये इसका, उन कुफार मक्का की तरफ उनका रुए सुखन है कि उनको बताया जा रहा है, अगर तो खिताब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही है। मकसद ये है कि कुफार को ये बताना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के कलाम में अपनी तरफ से कोई भी कमी या बेशी करने के मजाज नहीं है। उनका काम तो बस ये है कि जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल किया उसे उसी तरह कम कास्ट तो उसको आप तक पहुंच, सब लोगों तक पहुंचा दें। अगर जिसको तुम्हें मानना है तो उस पूरे दिन को जो का तुम मान लो, जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से पेश किया जा रहा है, और अगर नहीं मानना तो बेशौक से ना मानो। मगर ये उम्मीद किसी हाल में भी ना रखो कि तुम्हें राजी करने के लिए इस दिन में तुम्हारी ख्वाहिशात के मुताबिक कोई तरमीम कर दी जाएगी, चाहे वो कितनी छोटी सी भी हो, मगर ऐसा हो नहीं सकता। ये जवाब इस मुतालबे का जो कुफार की तरफ से बार बार किया जाता था, कि ऐसी भी क्या जिद है, कुछ हमारी तरफ से हमारी भी बात मान लें, कुछ अपनी बात मान लें, कुछ हमारा जो आबाई दीन है, वो उसके अकायद हैं, रस्म रिवाज हैं, उनकी भी कोई रियायत कीजिए। कुछ अब आप हमारी मान लें, कुछ हम तुम्हारी मान लें, इस पर कोई समझौता हो सकता है, और बरादरी जो फूट से भी बढ़ सकती है। इसका हम पहले पढ़ा है, जैसे सूरह यूनुस में हम पढ़ा है कि बजाय तुतला अलैहिम आयातुन बय्यिनात, तो जब उनकी हमारी आयत पढ़ी जाती है तो क्या कहते हैं, क़ाल लल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना आयतुल कुरान, कि वो जो अल्लाह की मुलाकात देखें, वो कहते हैं कि ऐसा कुरान लिया गैर हाज, इसके बदले गैर हाजा और बदल, या इसको बदल दो,
اور اس کے علاوہ کوئی اس کے بجائے کوئی اور قرآن لے آؤ، اس میں کچھ ترمیم کر دو، یہ ان کا مطالبہ تھا، یا ان کو صاف صاف بتا دیا جائے کہ کسی کو یہ اختیار ہے ہی نہیں۔ تو اس لیے اس بات کبھی امید نہ رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کلام اتارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی اس میں کوئی رد و بدل کر دیں گے۔ پھر یہ بتایا جائے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، آپ جو ہے نا صبر کریے ان لوگوں کے ساتھ جو پکارتے ہیں اپنے رب کو صبح و شام۔ اس میں مطلب یہ ہے کہ وہ جیسا ابن عباس عبداللہ بن عباس کی روایت کے مطابق قریش کے سردار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کرتے تھے کہ یہ جو بلال ہے، صہیب ہے، یا عمار اور خباب اور ابن مسعود جیسے غریب غریب لوگ ہیں جو آپ کے صحبت میں بیٹھے رہتے ہیں، ان کے ساتھ ہم بیٹھ نہیں سکتے، انہیں ہٹاؤ تو ہم تمہاری مجلس میں آ سکتے ہیں اور معلوم کر سکتے ہیں تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو لوگ رضا الہی کی خاطر آپ کے ارد گرد جمع ہوتے ہیں اور صبح و شام اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، ان کی میت میں اپنے دل کو مطمئن کرو اور ان سے ہرگز نگاہ نہ پھیرو۔ کیا آپ ان مخلص لوگوں کو چھوڑ کر یہ چاہتے ہیں کہ یہ دنیاوی ٹھاٹ باٹ رکھنے والے لوگ جو آپ کے پاس آپ کے بیٹھے ہیں؟ اس فقرے میں بھی آپ خطاب تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی ہے، مگر سنانا دراصل انہی سرداران قریش کو مقصود ہے کہ تمہاری یہ دکھاوے کے شان و شوکت جس پر تم پھول رہے ہو اللہ اور اس کے رسول کی نگاہ میں کوئی بھی قدر و قیمت نہیں رکھتی۔ تم سے تو وہ غریب اور نادار لوگ زیادہ قیمتی ہیں جن کے دل میں اخلاص اور جو اپنے رب کی یاد سے کبھی غافل نہیں رہتے۔ یہی ہم معاملہ پڑھا ہے جیسے سیدنا نوح علیہ السلام اور ان کے سرداروں کے درمیان بھی پیش آتا تھا۔ ہم جیسے سورہ ہود میں ہم پڑھا ہے کہ وہ یہی کہتے تھے کہ ہم یہ نہیں دیکھ، ہم تو دیکھتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ جو بھی ہیں وہ رذیل قسم کے لوگ ہیں جو سوچے سمجھے تمہارے پیچھے لگ گئے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کا بھی جواب یہی تھا کہ جن لوگوں کو تم جو ایمان لے آئے میں ان کو دھتکار نہیں سکتا، اور جن لوگوں کو تم حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہو ان کے بارے میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ نے انہیں کوئی بھلائی عطا کی نہیں۔ تو یہی حالات یہاں پہ بھی ہیں، مکہ کے لوگ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مطالبہ تھا کہ ان کو غریب لوگوں کو یہاں سے ہٹا دیں، تو پھر ہم جو ہے وہ آپ کے ساتھ بیٹھے کچھ بات سننے کو تیار ہیں۔ تو غریب لوگوں کا جیسے سیدنا سعد بن وقاص بیان کرتے ہیں کہ ہم 6 آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، مشرکوں نے آپ سے کہا کہ ان لوگوں کو اپنے پاس سے ہٹا دیجیے، تو یہ لوگ ہم پر جرت نہ کیا کریں، یعنی جب ہم آئے تو یہ یہاں پہ نہ آیا کریں۔ ان لوگوں میں سے وہ کہتے ہیں کہ میں تھا، ان لوگوں میں سے میں تھا، ابن مسعود تھے اور ایک شخص حضیل قبیلے کا تھا، اور بلال تھے اور 2 شخص اور تھے جن کا نام میں نہیں لیتا۔ آپ کے دل میں جو اللہ نے چاہا ہوا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دل ہی دل میں سوچتے رہے، تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہہ، ان لوگوں کو دور نہ ہٹا دیں جو اپنے رب کو پہلے اور پچھلے پہر یاد پکارتے ہیں اور ان کو اس کا چہرہ چاہتے ہیں، سورہ الانعام کی آیت میں جیسے۔ اسی طرح سیدنا حارث بن وہب بیان کرتے ہیں کہ ہمارا صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں اہل جنت کی خبر نہ دوں؟ پھر آپ نے خود ہی جواب دیا، ہر کمزور اور تواضع کرنے والا اور اگر وہ اللہ کی قسم کھا لے تو اللہ اسے پورا کر دے، اور میں کیا تمہیں جہنمی کی خبر نہ دوں؟ پھر جواب دیا، ہر تند خو، سرکش اور بخیل اور یہ ادرا کر چلنے والا اور متکبر شخص ہوگا جو جہنم میں جائیں گے۔ اسی طرح حالت یہ ہوگی کہ سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن ایک بڑا موٹا تازہ آدمی آئے گا، حالانکہ اللہ کے اس کا وزن مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا، مگر جو کوئی دبلا پتلا بھی مومن ہوگا تو اس کا وزن اور پہاڑ سے بھی زیادہ ہوگا۔ یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں۔ سے ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک سیاہ فام عورت یا کوئی نوجوان مسجد میں جھاڑو دیا کرتا تھا، ایک دن اللہ کے رسول نے اسے گم پایا تو اسے کی بابت پوچھا، لوگوں نے بتلایا کہ وہ تو فوت ہو گیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ تو تم نے مجھے اس کی اطلاع کیوں نہیں دی؟ گویا لوگوں نے اس کی وفات کے معاملے کو معمولی جانا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اس کی قبر بتلاؤ، چنانچہ لوگوں نے آپ کو اس کی خبر بتلائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر نماز جنازہ پڑھی، پھر فرمایا بے شک یہ قبریں قبر والوں پر تاریکی سے بھری ہوتی ہیں اور میرے ان پر نماز پڑھنے سے یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں ان کے لیے روشن فرما دے گا۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی سید ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں یہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک ساتھی اور برے ساتھی کی مثال ایسی ہے جیسے کستوری اٹھانے والا آگ کی بھٹی دھونکنے والا، بس کستوری اٹھانے والا تو تجھے کستوری عطیہ دے دے گا یا تو خود اسے خرید لے گا، یہ دونوں صورتیں نہ بھی ہو تب بھی ایسا تو ضرور ہے کہ خوشبو پالے گا،
اور بھٹی دھونکنے والا یا تو تیرے کپڑے جلا دے گا یا تو اس سے بدبو پالے گا، یعنی کہ ساتھی جو ہے نا وہ بھی اس کا ایک انسان کو اچھا ساتھی ڈھونڈنا چاہیے۔ اس لیے کہ سید ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، بس تمہارا ہر آدمی یہ ضرور دیکھے کہ وہ کس کے ساتھ دوستی کر رہا ہے، دوستی کرنے سے پہلے اس کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ جیسا سیدنا انس بیان کرتے ہیں کہ ایک دیہاتی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قیامت کب آئے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ اس نے کہا اللہ اور رسول سے محبت۔ تو آپ نے فرمایا تو انہی کے ساتھ ہوگا جن سے تو نے محبت رکھی ہے۔ تو یہ اس لیے کہ انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کس کے ساتھ دوستی کر رہا ہے، اور اس کے جن سے دوستی کر رہا ہے اس کے اعمال کا ہم کہتے ہیں ہمارا کیا جاتا ہے، وہ اپنے گھر پہ ہے لیکن اس میں دوستی میں کیا رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا، انسان اس سے کوئی نہ کوئی اثر ضرور لیتا ہے۔ پھر یہ فرمایا جائے کہ وَلَا تُطِيعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا، اور نہ پیروی کریے، یعنی اس کے کہنا نہ مانیے یا اس کی کوئی بات سننے نہ اس کو ڈیل دیجیے جس کا ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے، اور وہ جو ہے وہ اپنے آپ پہ ہی لگا ہوا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ اس کی بات مانو، نہ اس کے آگے جھکو، نہ اس کا منشا پورا کرو، نہ اس کے کہنے پر چلو۔ یہ ان لوگوں کے لیے یعنی سردار قریش کے جتنے بھی ہیں ان کی بات ماننے سے آپ کو صاف منع کر دیا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود بھی ایسے ان کے بات ماننے کو قطعی تیار بھی نہیں تھے۔ پھر کہہ دے وَقُلْ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ، اور یہ جو حق جو ہے وہ آ گیا ہے، یعنی کہ صاف صاف یعنی کہ حق آ گیا ہے، اور جس نے صاف یا کہہ دیں کہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، اب جس کا جی چاہے مان لو، جس کا جی چاہے انکار کر دے۔ صاف صاف یہاں بتا دیا گیا ہے کہ یہاں سمجھ آتے صحابہ کاف کا قصہ سنانے کے بعد یہ فقرے بھی اسی مناسبت سے ارشاد ہوئے ہیں، جیسے صحابہ کاف کے جو واقعات اوپر بیان ہوئے ہیں ان میں یہ بتایا گیا تھا کہ توحید پر ایمان لانے والے ایمان کے بعد انہوں نے کس طرح آ کر دو ٹوک بات کہہ دی کہ ہمارا تو بس وہ ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے، اور پھر کس طرح اپنے گمراہ قوم سے کسی قسم کی مصالحت اور آمادہ نہ ہوئے، اور انہوں نے پورے عزم کے ساتھ کہا کہ ہم اس کے سوا کسی دوسرے کو الہ نہیں پکاریں گے، اور اگر ہم ایسا کریں گے تو بڑی بیجا بات کریں گے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ اگر ہم نے یہ کہ ہم کے قابو آ گئے، ہم پہ غلبہ پا لیا تو ہمیں پھر اپنے دین میں لٹا دیں گے، ہمیں سنسار کر دیں گے، تو ہم تو بالکل ہی مارے جائیں گے، ہمارا تو کوئی مقصد ہوگا ہی نہیں۔ اور جب وہ بیدار بھی ہوئے تو تب بھی انہیں یہ فکر ہوئی کہ کھانا جو ہے وہ پاک جگہ سے پاک کھانا آنا چاہیے۔ تو یہاں یہ بھی مثال دے کے ان کو بتایا گیا ہے کہ اب حق تو آ گیا ہے، اب جو دیکھ لو کہ جس نے اس پہ مطابق عمل کرنا ہے، اس کے جس کو ایمان لانا ہے تو وہ لے آئے، اگر وہ نہیں لاتا تو پھر وہ نہ لے کے آئے۔ یعنی صاحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے واضح اور دو ٹوک اعلان کرایا جا رہا ہے کہ تمہاری طرف جو حق میرے رب کے پاس سے آیا ہے تو وہ میں نے تمہیں لوگوں کے سامنے پیش کر دیا ہے، اب تمہارے سامنے دو ہی راستے ہیں، اسے من و مان قبول کر لو یا پھر اسے رد کر دو، لیکن یہ یاد رکھو کہ اس میں کچھ لو اور کچھ دو کے اصول پر تم سے کوئی سودے بازی ہو ممکن ہے نہیں۔ یہ وہی مضمون ہے جو سورہ دہر میں اس طرح آیا ہے کہ انا ہدیناہ السبیل اما شاکر و اما کفورا، یعنی ہم نے انسان کے لیے ہدایت کے راستہ واضح کر دیا ہے، اور اس کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ چاہے تو وہ شکر گزار بنے اور چاہے تو ناشکرہ بن جائے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ بھی صاف صاف بتا دیا ہے کہ ان کے ساتھ کہ جس کی مرضی ہے، جو اللہ کا ماننا چاہے وہ مان لے، جو نہیں ماننا چاہتا تو پھر اس کے لیے آگے بتا دیا کہ اس کے لیے ہونا کیا ہے۔ جو نہیں مانے گا اس کے لیے انا اعتدنا للظالمین نارا، پھر ہم نے تیار کر رکھے ان ظالموں کے لیے جہنم، یعنی اس کی آگ، یعنی کہ ان کی آگ یہاں بتایا گیا کہ وہ آگ ہم اس کے لیے تیار کی ہوئی ہے۔ اور اس میں ہوگا کیا، جب بھی وہ پانی مانگیں گے فریاد کریں گے کہ ہمیں کوئی پانی دیا جائے، تو پھر اس پر جو ہے وہ اس پر ایک تیل کی طرح کا گرم کھولتا ہوا پانی، یا اس کو کہتے ہیں جی وہ لاوا بھی، اسے بھی کہتے ہیں، مراد ہے کہ لاوا ہو سکتا ہے یا کوئی اور پیپ بھی ہو سکتی ہے، اس طرح کی چیز ہوں گی، وہ ان کو جو ہے وہ پینے کے لیے دی جائیں گی کہ اسے آپ جو ہے وہ پیئیں، تو وہ کس طرح، وہ جو پیئیں گے کیا پھر ہوگا کیا کہ وہ احاط بہم سرادق، اور اس کی قناتیں جو یعنی کہ اس کو گھیر کے جو رکھا ہوگا ان کا آگ نے گھیر رکھا ہوگا، یعنی جہنم میں ہوں گے اس کا آگ نے گھیر رکھا ہوگا، یعنی وہاں وہاں تو اسے لپٹیں پہنچیں گی۔ اور جب بھی وہ فریاد کریں گے تو ان کو ایسا پانی دیا جائے گا جس کے مختلف معنی تیل کی تلچھٹ بھی بتاتے ہیں، بعض کے نزدیک لاوے کے معنی میں آتا ہے، بعض کے نزدیک وہ مادے جو شدت طرح سے پگھل گئے ہوں، بعض کا یہ بھی ہے کہ پگھلی ہوئی دھات کو بھی کہتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ بھی کچھ لوگ بتاتے ہیں کہ پیپ اور لہو کے یعنی ایسی چیز ان کو پینے کو دی جائے گی، مگر وہ بھی اتنی گرم ہوگی ان سے ان کے وہ چہرے جو ہیں وہ وجوہ سے ویشی الوجوہ ان کے چہروں کو جھلس دے گی۔ بیس شراب، کیسی بری ہے یہ پینے کی چیز، وہ ساعت مرتفع کا، اور کتنا برا ہے یہ
ठिकाना उनके लिए। फिर उनके मुकाबले में अब यहाँ के उन लोगों के लिए बताया जा रहा है कि जब भी जहन्नुम की बात आती है तो अल्लाह तबारक व तआला जन्नत का भी जिक्र जरूर करते हैं। और उन लोगों का भी जो काफिरों के मुकाबले में वो लोग जो ईमान लाए, इन लदीना आमनु व अमिलु सालिहात, वो लोग जो ईमान लाए और अमल साले किए, इन्ना ला नुज़िअ अजरा मन अहसन अमला, तो हम उनके हरगिज भी जो उन्होंने अच्छे अमाल किए उनको ज़ाया नहीं करेंगे। ये नहीं हो सकता कि उन्होंने अच्छे अमाल किए और अल्लाह तबारक व तआला उनको ज़ाया कर दे, ऐसा मुमकिन हो ही नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला हर अच्छे अमल की कदर करता है और अल्लाह तबारक व तआला तो है ही कदर करने वाला। उलाइक उनके लिए क्या मिलेगा, उलाइक लहुम जन्नत अदरिन तजरी मिन तहतिहा अन्हार, उनके लिए फिर हमेशा के बागात हैं। आदन कहते हैं हमेशा हमेशा रहने वाले बागात, जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। युहल्लौन फीहा मिन असाविर मिन ज़हब, और उनके पहनाए जाएंगे वहां पे सोने के कंगन। जैसे उस जमाने में भी और उससे पहले भी बादशाहों को, जो बड़े लोग होते वो कंगन, सोने के कंगन पहना करते थे, यानी ये निशानी है। यानी वहां पे भी बादशाहों की तरह रहेंगे, या उन्हें वहां पे भी बादशाहों की तरह दिखाया जाए कि यहाँ पे उनको उनकी जिंदगी जो होगी वो बादशाहों के ठाट बाट से होगी। और फिर वो वहां पे और वो बैठे होंगे तकिए लगाए हुए अपने तख्तों पे बैठे होंगे, और उनको पहनाए जाएंगे रेशमी लिबास, जो बारीक रेशम के भी होंगे, मोटे रेशम के भी होंगे। सुंदस, सुंदस कहते हैं बारीक रेशम को, इस्तबरक मोटे रेशम को। मुत्तकीन फी अलल अराइक, और तख्तों पर सामने सामने तख्तों पर बैठे होंगे। और वहाँ पे फिर हम जब पढ़ते हैं कि उनको जो भी वो मांगेगा उनको वहाँ वो चीज़ में मिलेगी। वहाँ पे हर चीज़ मिलेगी जो वहाँ पे उनकी ख्वाहिश होगी। तो जैसा आप सैयदना सहल बिन सादी रज़ी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मजलिस में हाजिर था, उसमें आपने जन्नत का हाल बयान किया, यहाँ तक कि बहुत ज़्यादा तारीफ हो, आखिर में फरमाया जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें हैं जिन्हें किसी आंख ने नहीं देखा, ना किसी कान ने उसके बारे में सुना है, और ना उसका तसव्वुर किसी आदमी के दिल में पैदा हुआ है। तो ये जन्नत के हाल होगा। इस तरह सैयदना अनस बिन मालिक बयान करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में एक सुबह या एक शाम गुजारना दुनिया व माफी व माफीहा से बेहतर है, यानी जो कुछ के दरमियान उससे बेहतर है। और तुम में से किसी के लिए जन्नत में एक हाथ जगह या एक कोड़ा रखने की बराबर जगह दुनिया और उसमें जो कुछ है उससे बेहतर है। अगर जन्नत की कोई औरत जमीन पर झांक दे तो जमीन और आसमान के दरमियान रोशन हो जाए और खुशबू से भर जाए, और उसका सर का दुपट्टा दुनिया और जो कुछ उसमें है उससे बेहतर है। तो ये अल्लाह तबारक व तआला का खास करम है, उन लोगों पर होगा इंशाल्लाह। हमें भी अल्लाह तबारक व तआला में शामिल कर ले जो जन्नत में जाएंगे और उनके लिए ये बागात होंगे और सब कुछ जो वो चाहेंगे वहाँ मिलेंगे। तो ये अल्लाह तबारक व तआला हमें उन लोगों में शामिल कर दे, क्योंकि यही वो जगह है नेमत सवाब कैसे बुरा ऐस कैसा जबरदस्त, नेमत सवाब कैसा ज़बरदस्त बदला है, वो हसनत मुर्तहर कैसा अच्छी है उनकी, उनके रहने का ठिकाना कितना अच्छा है उनके मुकाबले में जिनको बुरा ठिकाना। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें भी उन लोगों में शुमार करे जिनको ये जन्नत नसीब होगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सब पे रहम फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।